अस्सलाम वालेकुम ग्रेड 9 हमने आज इस्लामियात पढ़नी है और मुझे आप लोगों को कुछ कन्फ्यूजन आपकी दूर करनी है कि इस्लामियात में कौन कौन सी चीज़ें, क्योंकि 9th और मैट्रिक की जो इस्लामियात है वो काफ़ी सेम है जिसमें जो है ना फ़िलहाल मुझे तो इतनी इन्फॉर्मेशन मिली है उसके हिसाब से सूरत अल-अनफ़ाल की सारी जो भी आयतें हैं वो हमने कवर करनी है इस्लामियात के अंदर। सूरत अल-अनफ़ाल की सारी आयतें हमने कवर करनी है और हदीस जो हैं 1 से 10 तक हमने वो कंप्लीट करनी है। तो आप लोग जो है अपने इंडेक्स के अंदर आप लोग ये मेंशन कर दीजिएगा कि सूरत अल-अनफ़ाल की जो है ना आयतें हमने करनी है और जो है सारी, और उसके अलावा हमने हदीसें करनी है 1 से लेकर 10 तक। और मैं अभी स्लाइड शेयर कर देती हूँ आपके साथ। सही है। और आप लोगों को जो है ना हदीसें आप लोगों को याद करनी, क्योंकि बोर्ड के अंदर भी आती हैं, तो आप लोगों ने स्टार्टिंग और एंडिंग याद करनी है ताकि आप लोगों को इसका तर्जुमा भी याद रहे और इसकी तशरीह भी याद रहे। उसके जो अल्फाज हैं जैसे अफजल अल्फाज है और जो इस्तग़फ़ार है, तो इसका थोड़ा सा मफ़हूम अपने दिमाग से निकालना है, इसको समझना है कि इसका क्या मतलब है, ताकि तर्जुमा भी आसानी से निकल जाए, आपका समझ में भी आपको आ जाए और तशरीह भी आपकी हो जाए आराम से। क्योंकि जैसे अगर आपको तर्जुमा समझ में आ जाएगा तो उसकी आप तशरीह भी अच्छे अंदाज में कर सकते हो, उसको एक्सप्लेन कर सकते हो, उसको एलेब्रेट कर सकते हो। तो मैं पढ़ रही हूँ हिस्सा 2 पढ़ रही हूँ और ये जो है ना हमारी पहली हदीस है जो कि आप लोगों को आयत पढ़ लेनी है और मैंने इसका तर्जुमा करना है, आपको तशरीह समझानी है। अच्छा, तो पहली आयत का तर्जुमा है सबसे ज़्यादा फ़जीलत वाला अमल ला इलाहा इल्लल्लाह और बेहतरीन दुआ इस्तग़फ़ार है। अब इस तशरीह में बताया जा रहा है, इसमें 2 चीज़ों पर ज़िक्र किया जा रहा है, एक ला इलाहा इल्लल्लाह और दूसरा बेहतरीन दुआ इस्तग़फ़ार। अब तशरीह में हज़रत अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस हदीस मुबारके के 2 हिस्सों हैं। पहले हिस्से में अल्लाह ताला की तौहीद के इकरार को सबसे फ़जीलत वाला अमल करार दिया है, जबकि दूसरे हिस्से में इस्तग़फ़ार यानी अल्लाह के हुज़ूर में अपनी गलतियों और गुनाहों की माफ़ी तलब करने की सबसे फ़जीलत वाली दुआ करार दी है। और इस हदीस के पहले हिस्से में इरशाद अफ़ज़ल यानी अल्लाह के सिवा दूसरा कोई अल्लाह ना मानने का इकरार और अपने अमल से इस अक़ीदे का इज़हार सबसे बड़ी फ़जीलत और अज़मत है। ला इलाहा इल्लल्लाह में लफ्ज़ इल्ला से मुराद ऐसी ज़ात है जिसकी इबादत की जाए और जिससे बेपनाह मोहब्बत और अक़ीदत हो, वो अल्लाह ही की ज़ात है जिसने हमें पैदा किया, हमें अक्ल दी, हमें बसीरत अता की, हमें ना सिर्फ ज़िंदगी बल्कि ज़िंदगी की तमाम नेमतें अता की। हमें चाहिए कि अपने कौल और फ़ेल से उसकी ज़ात को अल्लाह माने और उसकी इबादत करें और उसी ही से ज़्यादा मोहब्बत करें। तो जो पहला हिस्सा है उसकी तशरीह में ये बयान किया गया अल्लाह की फ़जीलत, अल्लाह की वहदानियत और अल्लाह से माफ़ी की तलब की जुस्तजू की जा रही है। और ये कि जो है ना ला इलाहा इल्लल्लाह जो अल्फाज है उसका मतलब ये है कि जिसकी इबादत की जाए वो अल्लाह ही एक ही की ज़ात है और उसकी ज़ात से करीब होना चाहिए, जिसने ना सिर्फ हमें अक़ल दी है बल्कि सोच की तौफ़ीक दी है, हमें शक्ल दी है, हमें सूरत दी है, हमें दूसरी नेमतें दी हैं जिसमें खाना, रोटी, फल आ जाते हैं और भी हमारी बहुत सी ज़रूरियात अल्लाह ने पूरी की हैं और कि उसी की ज़ात ही अफजल तरीन ज़ात है और सिर्फ उसी ही की ज़ात से मोहब्बत की जाए। तो इसमें से अल्लाह का ज़िक्र किया जाए है जो दूसरा हिस्सा है जो कि हम पढ़ेंगे। हदीस के दूसरे हिस्से में इरशाद है अफजल इस्तग़फ़ार यानी बेहतरीन। ये जो है ना आप लोगों ने खुद पढ़नी है अफजल, मैंने सिर्फ आगे इसका आपको बताना है। यानी बेहतरीन दुआ अल्लाह से अपने गुनाहों और नाफरमानियों की माफ़ी मांगना है। इंसान बाज़ औक़ात दुनिया की ज़ाहिरी रंगीनियों में खो कर अपने खालिक मालिक की रज़ा के ख़िलाफ़ किसी गलती या गुनाह का अर्ताकाब कर बैठा है। लिहाजा लेट मी एक्सप्लेन दिस फर्स्ट, फिर मैं आगे प्रोसीड करती हूँ। इसमें बता रहा है कि जो दूसरा हिस्सा है हदीस का उसमें जो है ना गुनाहों की तरफ इशारा किया जा रहा है कि अल्लाह
استغفر اللہ جو ایک صورت ہے وہ جو ہے اس کا مطلب مفہوم یہ ہے کہ معافی مانگنا ہے، اور جو ہے نا معافی تب مانگتے ہیں جب ہم کوئی گناہ کرتے ہیں، اور ہم نہ بھی چاہیں تو گناہ ہو جاتے ہیں، کیونکہ ہماری جو زندگی ہے وہ اتنی کلرفل ہے کہ کبھی کبھار ہم نہ چاہتے ہوئے بھی اپنے آپ کو متاثر کرنے کے لیے، دوسروں کو متاثر کرنے کے لیے، یا اپنے آپ کو خوش کرنے کے لیے کچھ ایسی چیزیں کر بیٹھتے ہیں، اس سے گناہ کر بیٹھتے ہیں جو کہ بہت بڑے گناہ ہوتے ہیں، اور ان کی معافی کے لیے ہمیں استغفر اللہ کرنی چاہیے تاکہ وہ گناہ ہمارے معاف ہو جائیں، اور جو ہم نے گناہ کیے تھے، نافرمانیاں کی تھی، اس سے بھی اپنے اللہ کے حضور میں معافی مانگے۔ لہٰذا اللہ کو اللہ ماننے کا تقاضا ہے کہ انسان اپنی غلطیوں کو یا گناہ پر نادم اور شرمندہ ہو کر اللہ تعالیٰ سے معافی مانگ لے، کیونکہ آخر وہی نجات اس وقت تک ممکن نہیں ہے جب تک اللہ تعالیٰ ہماری غلطیوں اور گناہوں کو معاف نہ کرے۔ اور پھر یہ بتایا جا رہا ہے کہ اللہ کو ماننے کا ایک تقاضا مطلب یہ شرط ہے کہ اپنی غلطیوں پر انسان کو شرمندہ ہونا چاہیے، شرم آنی چاہیے اپنی غلطیوں پر، اور آپ یہ بھی سوچنا چاہیے کہ وہی ایک ہے جو ہمیں نجات دے سکتا ہے، اور ہماری غلطیاں جب تک اگر وہ معاف نہ کرے گا تو پھر ہمارے لیے کوئی راستہ نہیں ہے۔ اب اگر کوئی اللہ کی نگاہ میں پسندیدہ اور محبوب بننا چاہتا ہے تو اسے چاہیے کہ چلتے پھرتے، اٹھتے بیٹھتے دل و جان سے لا الہ الا اللہ اور استغفر اللہ کا اظہار کرے۔ تو جس شخص کو چاہیے کہ وہ اپنے اللہ سے قریب ہو، اللہ سے اپنے رب سے قریب ہو، تو اس کی شرط یہ ہے کہ وہ اسے اٹھتے بیٹھتے چلتے پھرتے لا الہ کا ورد کرنا چاہیے کہ اللہ ایک ہے، اور استغفر اللہ اپنی گناہوں سے معافی کا اظہار بار بار کرنا چاہیے۔ تو جیسے کہ میں نے یہ پہلی حدیث پڑھی تو اس میں کافی آپ لوگوں کو کلیئر ہو گیا ہوگا کہ میں حدیث میں کیا بتانا چاہتی ہوں۔ تو جو ہے میں نے آپ کو بتایا دو حصے ہیں جس میں اللہ کی وحدانیت اور پھر استغفار کا ذکر کیا جا رہا ہے۔ اس کے بعد اب یہ دوسری ہماری جو ہے نا حدیث ہے جس کا آپ کو ترجمہ آپ دیکھ سکتے ہیں، اور پھر جس کی آپ آیت دیکھ سکتے ہیں، اور میں اس کا ترجمہ کر رہی ہوں۔ علم کی طلب ہر مسلمان مرد اور عورت پر فرض ہے، کہ مطلب طلب ہونی چاہیے علم کو حاصل کرنے کے لیے، اور یہ جو ہے نا فرض دونوں پر ہے، مرد ہو یا عورت ہو۔ جس کی تشریح ہے انسان فطرت کا بنیادی تقاضا ہے کہ اپنی ذات اور کائنات کے بارے میں ہر اچھی اور بری بات کا علم ہو۔ اس کے بغیر نہ تو انسان دنیا میں ترقی کر سکتا ہے اور نہ ہی اپنے خالق و مالک کا قرب حاصل کر سکتا ہے۔ انسان کی اسی بنیادی ضرورت میں پیش نظر حضور نے اس حدیث میں علم کا حاصل کرنا ہر مسلمان مرد اور عورت پر فرض کیا گیا ہے۔ انسان اس وقت تک اپنے مقام اور اللہ کی طرف سے عائد کردہ فرائض کو جان نہیں سکتا جب تک وہ علم کی جستجو کی راہ پر گامزن نہ ہو۔ انسان کو تب تک نہیں پتہ چلتا کہ جو ہے نا وہ کس مقام پر، جب تک وہ جدوجہد نہیں کرتا علم میں، اور اس سرگرمی میں اپنی جستجو کو یوٹیلائز نہیں کرتا، اس کو ریسورسز یوز نہیں کرتا، اور اس کو علم کی اہمیت کو سمجھتا نہیں ہے۔ تو علم حاصل کرنا یہاں پر بنیادی ایک امپورٹنس شو کر رہا ہے، جس کے لیے نہ صرف مرد بلکہ عورت دونوں پر فرض ہے۔ اس کے بنا انسان دنیا میں ترقی نہیں حاصل کرتا۔ تو اسی لیے انسان کو چاہیے اپنے خالق و مالک کا قرب حاصل کرنے کے لیے ان بنیادی چیزوں کو سمجھنے کی کوشش کرے۔ اور پھر دوسری بات یہ ہے کہ قیامت کے دن اللہ تعالیٰ کی عدالت میں اپنے فرائض و ذمہ داریوں کے متعلق جواب دہی کرنی ہے، اور کہ ایک دن آپ کے آخرت والا جو ٹائم ہے اس میں آپ کو اپنے فرائض کا جواب بھی دینا ہے اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں۔ اور اس میں یہ بتایا جا رہا ہے اسی لیے کہ ہر نیکی اور گناہ کا اچھائی اور برائی کا علم حاصل کرنا بھی ضروری ہے، تاکہ انسان کو پتہ چلے غلط اور صحیح کا فرق۔ اگر آپ میں علم ہوگا تو آپ کو اس چیز کا شعور ہوگا، تبھی ہم دنیا میں کامیاب ہو سکتے ہیں اور آخرت میں اللہ تعالیٰ کی عدالت میں بھی
سرخرو ہو سکتے ہیں۔ تو اسی لیے اگر ہمیں صحیح راستہ پتہ ہوگا تو ہم دنیا میں تو کامیابی حاصل کریں گے، لیکن آخرت میں بھی ہمارا لیے جو ہے نا ایک اجر کا بھی حساب اچھا ہو جائے گا، اور ہم سرخرو ہوں گے کہ مطلب ہمیں ایک مطمئن ہوں گے، ہمیں شرمندگی سے سر جھکانا نہیں پڑے گا۔ تو یہ ہو گئی ہماری 2 حدیثیں، اور آپ لوگوں کو ہوم ورک میں کیا کرنا ہے، اور کلاس 9 اور میٹرک آپ لوگ کام نہیں کرتے، اس لیے میں بار بار آپ لوگوں کو بتا رہی ہوں، آپ لوگ اپنے کام شروع کریں، ہوم ورک اسٹارٹ کریں، جو میں دے رہی ہوں ویدر اٹ از کمپیوٹر سائنس اور اسلامیات، اگر آپ لوگ کمپلیٹ نہیں کریں گے تو پھر میں بچوں کے نام جو ہے نا وہ نوٹس کر لوں گی، اور وہ میرے لیے مشکل بھی نہیں ہے، اور پھر میں آگے جا کے اس کو فارورڈ کر دوں گی۔ تو اسی لیے بہتر ہے کہ آپ لوگ اپنے کام کریں اور اپنا ہوم ورک کمپلیٹ کریں اور چیزوں کو سمجھیں۔ اگر نہیں آ رہا تو یو کین آسک می اینی ٹائم اینڈ یو کین آسک می مینی ٹائمس، اوکے۔ اگر آپ کو کوئی چیز سمجھ میں نہیں آ رہی تو آپ پوچھ لیں، ورنہ ایسے بیٹھے رہنے سے کچھ نہیں ہوگا، نہ ہی آپ کام کریں گے اور نہ ہی آپ اپنا ہوم ورک سبمٹ کریں گے، تو آپ کے لیے یہ ٹربل ہوگا۔ تو یہ آپ لوگوں کو حدیث جو میں نے 2 دی ان میں سے کوئی بھی ایک آپ نے لکھنی ہے، اس کے ساتھ جو ہے ایکسپلینیشن کا مطلب تشریح ہے یہاں پر، اور ٹرانسلیشن کا مطلب ترجمہ ہے جو کہ بک کے حساب سے، اور یہ آپ کو فیئر کاپی میں کمپلیٹ کرنا ہے۔ آج کے لیے اتنا ہی، اور آپ لوگوں کو کچھ پوچھنا ہے، کوئی کوائری ہے تو آپ مجھ سے پوچھ سکتے ہیں۔ دس از آل فار ٹوڈے۔